बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। कर्नल साहब, इमरान बोल रहा हूँ। 90% फ़ौजी मेरी पार्टी को वोट देंगे। ये क्या हुआ अडियाला जेल में, इस पे बात करनी है। मलिक रियाज़ और उनके बेटे अली रियाज़ की तमाम प्रॉपर्टी की कुर्की हो गई है। तमाम उनके जो अकाउंट्स हैं वो मुंजमद हो गए हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और बुशरा बीबी साहबा पे तनकीद हो रही है। वो क्यों हो रही है, बिल्कुल ताज़ा वाक़या है, ये भी आपको दिखाना है। जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए जनाब। जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं अल्लाह के करम और आपके ताउन से। और बिस्तरों की तकसीम, ठिठरा देने वाली सर्दी, कुछ सुन रहे हैं कि जनाब कल से और भी शदीद सर्दी शुरू होने वाली है और सर्दी ऑलरेडी बहुत शदीद है। ये सबसे पहले मैं आपको, ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये बुशरा बीबी साहबा की वीडियो है। और ये वीडियो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इद्दत में निकाह के केस, यानी वो जो चल रहा था निकाह का केस, इद्दत में निकाह का उन पर फ़र्द जुर्म भी आयद हो चुकी है। अब उस इद्दत में निकाह वाले केस में वो इस्लामाबाद में आईं और उनको रिलीफ भी मिला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और जनाब अभी रिलीफ इस लिहाज से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फर्दर जो गवाहों के बयानात हैं उनको रोक दिया है कि अभी वो ना ये आ रही हैं और ये किस तमकनत के साथ आ रही हैं, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आ रही हैं। अब इतनी सर्दियां हैं, लोग ठिठर के मर रहे हैं सर्दियों में, और इनके ऊपर सर्दी की धूप में आप देखें तो सही जिस तरीके से छतरी उठा के बंदा, जैसे मलका बरतानिया की आपने वीडियोस देखी होंगी, उन अक्सर बेशतर की तकरीब में आती, खुद ही छतरी उन्होंने पकड़ी होती, ये अम्ब्रेला खुद अपने हाथ में पकड़ी होती। ये मलका बरतानिया से भी कोई ऊंची चीज़ है। ये कहते हैं हम मजलूम हैं, ये तो अभी मजलूमों की हालत है, ये शुक्र ज़ालिम नहीं है। और जब ये थे तो लोग बताते हैं कि बनी गाला में किस तरीके से ये बीबी किस तरीके से धमकियां देती थी कि मैं तुम्हारा गोश्त कुत्तों के आगे डाल दूंगी। ये वो जो है ना, ये तो अभी मजलूम हैं। वो कहते हैं हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। किस कर्रो फर के साथ, किस शान व शौकत के साथ वो आ रही। और एतराज़ किया जाता है जनाब नवाज शरीफ के काफ़िले पे, जो 3 दफ़ा के इलेक्टेड वज़ीर आज़म है, और वो इमरान खान साहब का काफ़िला उनसे बड़ा होता है बहुत ज़्यादा। और ये बुशरा बीबी साहबा आई हैं और कि आप देखें तो सही किस तमकनत के साथ और शान व शौकत के साथ। और फिर कहते हैं कि जनाब हम पे तनकीद होती है, फिर कहते हैं जनाब कि हम तो बड़े मजलूम हैं, फिर कहते हैं कि हम तो रियासत मदीना बनाएंगे, फिर कहते हैं कि हम तो बड़ी सादगी को रिवाज दिया है हमने, और बहुत ही हमने जो है ना, मतलब चाय के साथ बिस्किट नहीं देते थे। ये इनके कुल औकात है और ये इनका सारा कोई कच्चा चट्ठा है। ये आपके सामने है। मलिक रियाज़ और उनके बेटे अली रियाज़ की प्रॉपर्टी की जितने असासे थे उनकी कुर्की हो गई, जितने अकाउंट्स हैं उनके मुंजमद होने का आर्डर आ गया। बात क्या है, बात यह है कि मलिक रियाज़ हों या उनके साहबजादे, वो इस वक्त भी बाहर हैं, दुबई वगैरह में, मिडल ईस्ट में, इधर उधर। क्यों? वो यहाँ से चले गए थे जनाब, उन पे बहुत सारे केसेस थे, उनकी अदालत में केसेस चल रहे थे, वो वापस भी नहीं आए। अब गालिबन 6 तारीख़ को अदालत ने उनको प्रोक्लेम्ड अफेंडर यानी इश्तिहारी करार दिया, दोनों को, बाप बेटे को इश्तिहारी करार दे दिया। अब उसके बाद इश्तिहारी के बाद उनकी प्रॉपर्टी की कुर्की होती है, उनके अकाउंट्स मुंजमद होते हैं। अब नैब ने उनके अकाउंट्स मुंजमद करने शुरू किए और आर्डर कर दिया। और साथ ही उनकी जो प्रॉपर्टी है, चाहे वो पिंडी में है, चाहे वो लाहौर में है, चाहे वो कराची में है, इस्लामाबाद में है, बहरिया टाउन, बहुत सारी उनकी अपनी प्रॉपर्टी है। तो वो सारी की सारी प्रॉपर्टी जो मलिक रियाज़ या मलिक रियाज़ के बेटे के नाम पे है, वो उसकी कुर्की होना शुरू हो गई है। वो असासे उनको यूँ समझ लें कि स्टेट अपनी मिल्कियत में ले लेती होती है। ये मामूली बात नहीं है। ये मलिक रियाज़ जिनके बारे में मशहूर है कि भाई वो मलिक रियाज़, कौन मलिक रियाज़ भाई? वो मलिक रियाज़ के जो हर दौर में, चाहे वो पीपल्स पार्टी का दौर हो, चाहे जनाब वो मुस्लिम लीग नून का दौर हो, चाहे वो इमरान खान का दौर हो, वो एवरग्रीन हैं। मीडिया वाले कुछ नहीं कह सकते क्योंकि ज़ाहिर है मीडिया पर उनके बड़े बड़े एहसानात हैं,
بہت بڑے بڑے جناب اپنے بحریہ ٹاؤن کے مختلف جگہوں پر انہوں نے مختلف میڈیا ہاؤسز کو باقاعدہ زمین الاٹ کی، باقاعدہ مکانات بنا کے دیے، اسٹوڈیو بنا کے دیے، میڈیا والوں کے ساتھ کیا کیا زبردست قسم کی دوستی، یاری، یارانہ، ٹھیک ہے نا، اینکرز کے ساتھ یارانہ، اینکر جاتے ہیں تو کہاں کہاں ان کے ہاں وہ قیام پذیر ہوتے ہیں، وہ بہت ساری باتیں ہیں، اب وہ مجھ سے نہ کھلوائیں اس وقت۔ تو خیر، اب وہ جناب بالکل خاموش، ان کا ابھی متعدد حوالوں سے جب ذکر آیا تو ملک ریاض کوئی نہیں کہتا تھا، علی ریاض کوئی نہیں کہتا، پراپرٹی ٹائکون، یعنی پورا ادھر ادھر بتا کے سارا ایک پراپرٹی ٹائکون۔ اور پھر میڈیا والے کہتے ہیں ہم بڑے بہادر ہیں، ہم بڑے بہادر ہیں۔ آپ حامد میر صاحب کو کہیں نا کہ ملک ریاض پہ ایک پروگرام تو کریں، کیوں آپ کی وہاں پہ زبان جلتی ہے، وہاں پہ پر جلتے ہیں، وہاں پہ زبان رکتی ہے، وہاں پہ تالے پڑ گئے ہیں، کرو نا ملک ریاض پر پروگرام، میں مانوں گا آپ کتنے بڑے مہان اینکر ہیں۔ باقی اینکروں کے بھی ساروں کا تقریباً یہی حال ہے، سوائے کو ایک آدھ کے، باقی کے سب کے، اگر وہ ایک آدھ ہے بھی صحیح تو ان کو اپنا میڈیا ہاؤس جو ہے نا نہیں کرنے دیتا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے کہ ملک ریاض۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی یہ بھی بہت بڑی تبدیلی ہے کہ وہ کیوں نہیں کرتے تھے، ساتھ یہ بھی ہے کہ حکومتیں کیوں نہیں، حکومتیں بھی فائدہ اٹھاتی، ساتھ ساتھ میڈیا ہاؤسز بھی فائدہ اٹھاتے، اینکر صاحبان بھی، میڈیا مالکان بھی، سب انتظامیہ بھی، یہاں تک کہ کچھ پروڈیوسرز تک بھی فائدہ اٹھایا ہے، مجھے پتہ ہے، پرسنلی پتہ ہے۔ تو وہ اس حوالے سے جو ہے نا، وہ کسی بھی حوالے سے اگر کوئی وہ ہو تو، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ایک دفعہ پاکستان کے ایکس وزیر داخلہ چودھری نثار حسین صاحب نے کہا تھا، نثار علی خان صاحب نے، کہ جناب یہاں پر کتنے جرنیل ہیں جو ان کے پرسنل ملازم ہیں، کتنے جرنیل ہیں جو ملک ریاض کے پرسنل ملازم ہیں۔ تو اب جرنیلوں کے بھائی ریٹائرڈ جرنیل، مطلب جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو پتہ نہیں درجنوں کے حساب سے، تو اس کا مطلب ہے کہ بہت کچھ تبدیلی آئی ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا اور حافظ صاحب کو بھی وہی لالچ ہوتی، حافظ صاحب نے بھی کوئی بھائی، کوئی کزن، کوئی چاچا ماما، کوئی اپنا ان سے فائدہ لینا ہوتا تو ملک ریاض تو جی بسم اللہ کر کے، وہ تو کرنل تک کو بھی اکاموڈیٹ کرتا ہے، وہ تو میجر تک کو بھی اکاموڈیٹ کرتا ہے، تو پھر وقت کا آرمی چیف۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے، مطلب حافظ صاحب میں اس قسم کی لالچ ہم نے نہیں دیکھی۔ دو طرح سے بات کی جاتی ہے، کہتے ہیں کہ جناب حافظ صاحب پہلا آرمی چیف آیا ہے جو نہ امریکہ کے ہتھے آ رہا ہے، جو نہ ملک ریاض کے ہتھے آ رہا ہے، بالکل ایسے ہی۔ اور ہمارا پہلا چیف جسٹس آیا ہے، اس سے پہلے بہت ماضی بعید میں آئے ہیں نو ڈاؤٹ، لیکن پچھلے کو 10-15 سالوں سے 20 سالوں سے آپ دیکھ لیں تو پہلا چیف جسٹس ہی آیا ہوگا، وہ بھی اسی طرح سے، وہ نہ امریکہ کے ہتھے آ رہا ہے، نہ وہ مافیا کے ہتھے آ رہا ہے، نہ ملک ریاض ٹائپ کے ہتھے آ رہا ہے، نہ کسی کے ایسوں کے ہتھے آ رہا ہے۔ تو بہرحال یہ بہت بڑی بات ہے، اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑی تبدیلی ہے کہ جب ملک ریاض کے اثاثے پاکستان میں کرکی ہو گئے اور ان کے اکاؤنٹس منجمد ہو گئے، پھر واقعی تبدیلی ہے، واقعی ہوائیں ہیں جو تبدیلی کی ہیں، جو چل رہی ہیں۔ اور عمران خان صاحب کی کل 190 ملین پاؤنڈ میں وہ فرد جرم عائد ہونی تھی، نہیں ہوئی، کہ وہ کہتے ہیں جناب میرے وکیل نہیں ہیں۔ اور خان صاحب نے جناب لطیف کھوسہ صاحب، سردار لطیف کھوسہ صاحب اور ان کے بیٹے شہباز کھوسہ صاحب پر عدم اعتماد کیا، انہوں نے کہا ان کو نہ بھیجنا میری طرف، یہ بغیر تیاری کے ہی آ جاتے ہیں منہ اٹھا کے۔ اب وہ وکیل تبدیل ہو گئے ہیں، اب وہ سلمان اکرم راجہ صاحب اور دوسرے ان کے وکیل ہوں گے 3-4، لیکن ان کو انہوں نے فارغ کر دیا ہے۔ یہ اس سے پہلے قاضی فائزہ صاحب نے بھی ان کو بڑا اچھے سے ایکسپوز کیا ہے، ان کا کچھا چٹھا کھولا ہے، وہ صرف جذباتی تقریر اور سیاسی تقریر وہاں کر کے آ جاتے تھے، اور ان کو چیف جسٹس صاحب نے متعدد بار کہا ہے کہ بھائی ادھر سیاسی تقریر نہ کریں، ادھر قانونی نکتے بتائیں ہمیں، قانونی، اور وہ قانونی نکتے ان کو نہیں۔ ان کو کہا کہ جی ہمارے اتنے لوگوں کو لڑنے نہیں دیا جا رہا، اتنوں کے ریجیکٹ ہو گئے، اتنوں کے ایکسیپٹ ہوئے، کتنوں کے ہوئے ہیں، آپ نے یہ جو کاغذ ہمیں دیا ہے، چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے، یہ آپ نے تو کہا اس کا جو سورس ہے وہ سوشل میڈیا ہے، تو آپ کو خود نہیں پتا کہ کتنوں کے ریجیکٹ اور کتنوں کے ایکسیپٹ ہو گئے ہیں۔ تو یہ وہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا اس کا سورس ہوتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب یہاں ہم نے تو میڈیا سے سنا ہے، یہ ان کے ٹوٹل دلائل تھے۔ اسی وجہ سے خان صاحب نے بھی ان کو ریجیکٹ کر دیا کہ بھائی کسی کو، اچھے وکیل کو میری وکالت کرنے کے لیے بھیجو، اس کو نہ بھیجو، یہ بغیر تیاری کے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بہت سارے اس طرح سے ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد خان صاحب روسٹرم پہ آ گئے۔
अच्छा, ये एक अजीब तमाशा है, एक अजीब बदमाशी है कि खान साहब जब चाहते हैं वो रोस्टम पे आ जाते हैं बग़ैर के, कभी वो शोर करने लग जाते हैं, कभी वो धमकियां देने लग जाते हैं, कभी वो गालियां देते हैं इलेक्शन कमीशन के मेंबरान को, कभी वो मारने के लिए दौड़ पड़ते हैं और फिर उसके बाद जो है ना कभी वो आके तकरीर झाड़ते हैं। तो ये किसने उनको सहूलतकारी और किस तरीके से, और ये बदमाशी का किसने? वो कल जज बशीर साहब के सामने उन्होंने कहा है कि ये जो खड़े हैं ना कर्नल साहब, ये खलाई मखलूक वाले सारा कुछ करवा रहे हैं, और साथ फिर सीसीटीवी कैमरा के सामने यूं हाथ हिला के कहते हैं कि कर्नल साहब मैं इमरान बोल रहा हूं, और फिर कह के लग गए पूरे वहां जो बैठे तो कह के। तो यही तमाशा है जो, मतलब एक तरफ हम सुनते हैं यहां पर क्या किया गया, यहां पर किया गया कि जी ये बाहर ना आए, क्योंकि इनको बाहर लाने में इनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिक्योरिटी का इशू भी कोई नहीं था, वो वैसे ही कहा गया सिक्योरिटी। असल मसला ये था कि इधर रोज़ाना तमाशा लगता, इधर फिर वही मीडिया, फिर वही उनके 4 5 10 बंदे, 2 दर्जन बंदे, 4 दर्जन बंदे, 200 बंदे इस तरह से इकट्ठे होते। फिर यही थे, इस तमाशे को अवॉइड करने के लिए उन्होंने जेल ट्रायल कराया। फिर इमरान साहब के सहूलतकारों ने उस जेल ट्रायल को भी जेल ट्रायल नहीं रहने दिया, बल्कि वो कहा कि जी सारा मीडिया भी जाए, हर कोई जाए। फिर जब वो मीडिया जाता है बाकी बंदे जाते हैं। इस तरीके जिनकी 3 दफ़ा का इलेक्टेड वज़ीर आज़म, वो मिन्नतें करता रहा कि मेरी बीवी बिस्तर मर्ग पर है और मेरी बात करवा दी जाए। उन्होंने कहा कि नहीं हो सकती, ठीक है। चंद घंटे के बाद उनकी बीवी इंतकाल कर गई। अब उनको इतला देने के लिए शर्मिंदा से आए और उन्होंने कहा कि जी हम अफसोस के साथ आपको बता रहे हैं कि आपकी बीवी का इंतकाल हो गया है। एक तरफ ये है, दूसरी तरफ वो रोज़ ही तकरीबन जो है ना रोस्टम पे चढ़ जाते हैं। उनकी बहनें भी गई हुई हैं, वो पिंकी पीरनी भी गई हुई है, और वो सारे जनाब वहाँ पे खैर से कोई 1 दर्जन के लगभग वहाँ चले जाते हैं। और वो फिर जैसा पिंकी पीरनी वैसे वहाँ 2-2 3-3 4-4 घंटे जाती हैं, और फिर वो हर पेशी पे भी जाती हैं और फिर मुलाकात पे भी जाती हैं अलग से। लेकिन जब उस दिन उन पर फ़र्द जुर्म आयद करनी थी तो वो पहले मौजूद थी, चार्जशीट भी पढ़ के सुनाया गया, फिर उसके बाद वो खिसक गई अचानक से। तो ये ऐसे नौसरबाज हैं, ये ऐसे फ्राडिया हैं इस तरीके से। तो उन्होंने कहा जनाब कि मैं तो मुझे तो ये जो बताया, ये जो जनरल बाजवा है सब इसी का किया धरा है, फौज तो हमारी है, मैंने तो फौज पर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, और फौज से तो मुझे किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तो प्रॉब्लम ही जनरल बाजवा से, और मुझे तो 90% फौजियों की फैमिलीज़ पीटीआई को वोट देंगी। जनरल बाजवा ने मुझसे कहा था कि सारी फौज तुम्हारे साथ है, और बाजवा के फैसलों ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, लेकिन फ़ौज का इसमें किसी किस्म का कोई कसूर नहीं। अच्छा, जब अगर फ़ौज का कसूर नहीं था तो फिर ये जो कोर कमांडर हाउस, ये जनरल बाजवा की मिल्कियत थी, ये जो आपने जलाया, यहाँ पर जो GHQ पे हमला किया ये जनरल बाजवा की मिल्कियत थी, यहाँ पर जो ISI के हेडक्वार्टर जलाए, ISI के जो ऑफिसेस जलाए फैसलाबाद में, बाकी जगहों पर, ये जनरल बाजवा की मिल्कियत थी। ये जो शहदा की यादगारों को जलाया और तोड़ा, ये जनरल बाजवा की मिल्कियत थी। ये जो MM आलम के जहाज़ को तोड़ा, ये जनरल बाजवा की। ये कैप्टन कर्नल शेर खान के जो मुजस्मे को आग लगाई, ये जनरल बाजवा की मिल्कियत थी। भाई बात ये है कि वो यूथियों का अपर चैम्बर फारिग है, उन्होंने कोई क्वेश्चन तो करना नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, वो क्वेश्चन नहीं करेंगे। इस वजह से यहाँ पर ये है सूरत। अब आप अंदाज़ा कीजिए, ये इस तरीके की एक बंदा है, इस तरह से कि मैं फिर कहा कि जी मैं तो मार्शल्लाह की नर्सरी से नहीं पला, मुझे तो मार्शल्लाह नहीं रहा। अच्छा, ये भी वैसे कमाल है इमरान खान का और उनके सोशल मीडिया का। आपको मैं बताऊं कि ठीक है, चलो मान लेते हैं कि एक इल्ज़ाम है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जनरल ज़िया लाए या जनरल अयूब लाए, ठीक हो गया ना, और नवाज़ शरीफ को जनरल ज़िया लाए, और इसी तरीके से ये तो इल्ज़ाम है ना। चलें हम मान लेते हैं कि जुल्फ़िकार अली, 1 मिनट के लिए हम तस्लीम कर लेते हैं कि अयूब खान जुल्फ़िकार अली भुट्टो को लाए, जनरल ज़िया नवाज शरीफ को लाए, लेकिन कमाल है इमरान खान का कि इनको कोई एक नहीं, इनको जनरल पाशा भी लाया, इनको जनरल ज़हीरुल इस्लाम भी लाया, इनको जनाब आसिफ गफूर भी लाया, इनको जनरल बाजवा भी लाया, इनको जनरल फैज़ भी लाया। लेकिन फिर भी किस कामयाबी से इमरान खान अपने यूथियों तक ये बात पहुँचाने में कामयाब हैं कि मैं तो मार्शल्लाह की नर्सरी से, या मैं तो किसी फ़ौज के या जर्नैल की नर्सरी से निकला ही नहीं हूँ, मैं तो किसी जर्नैल की पैदावार हूँ ही नहीं।
اب آپ اندازہ کیجئے، یہ میں آپ کو مشرف صاحب کا ایک کلپ سنانے لگا ہوں، یہ کلپ آپ سنیں اور پھر اس کے بعد جناب آپ کس کی نرسری سے کیسے نکلے ہیں یہ آپ ذرا سنیں، اور پھر اس کے بعد آپ اس پہ میں آپ کو ایک دوسری چیز بھی ابھی دکھاتا ہوں. یہ لیں جو ہے نا، یہ میں نے کئی دفعہ کہا ہے، یہ بہت ہی نائیو ایک کم سمجھ آدمی ہے. یہ کمپیئر کر رہا ہے 2001 میں جو میں نے فیصلہ لیا 9/11 کے بعد، اس کو 2018 سے یہ کمپیئر کر رہا ہے. ارے بھائی عقل کی بات کر، 2001 میں سچویشن کیا تھی؟ تو واٹ از ہی ٹاکنگ؟ یہ اگر میری جگہ ہوتا میں دیکھتا یہ دلیری کہاں دکھاتا اس وقت کہ ہم یہ نہیں کر سکتے ہم ٹرائبل ایریا میں. واٹ آر یو ٹاکنگ؟ یہ پرسنل براوڈ مجھے نہ سکھاؤ عمران. آئی ہیو سین وارز، تم نے صرف کرکٹ کھیلی ہے تو آئی نو دیٹ. آج میں کلیئر کرنا چاہوں گا عمران، ڈونٹ ٹیل لائز. اوکے ناؤ لیٹ می کلیریفائی کیا ہوا کیا تھا. 2001 میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہوئی کیونکہ اینڈ میں 2002 میں اینڈ میں الیکشن ہونے تھے، تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ پی ایم ایل کیو اور ان کے پی ٹی آئی اس کی میں نے اسے بلایا اور میں نے چیک کیا. مجھے لوگوں نے کہا ان کے پی ٹی آئی کو 4 یا 5 سیٹیں ملیں گی. میں نے اس کو 10 سیٹیں کہا کہ 10 سیٹوں پہ دیکھو تمہاری اچھی سیٹیں کہاں ہیں، وہ میں بھی تمہیں ہیلپ کروں گا. ادھر لیٹ دیم ویل ٹرائی دیٹ دے ون. اس نے کہا نہیں جی ایک گراؤنڈ سویل ہے، یہ ورڈ اس کا ہے گراؤنڈ سویل. یہ عمران خان کا ورڈ ہے مجھے کہ جب سے آپ نے 21 سال سے 18 سال کی ہے نا عمر ووٹنگ ایج، یہ سب میرے ووٹرز ہیں. دیر از اے گراؤنڈ سویل. میں نے کہا کتنی مل جائیں گی تمہیں؟ کہتا ہے 90 سے 100. میں نے کہا یار تم 90 سے 100 کہہ رہے ہو، وہ کہہ رہے ہیں 4 سے 5، میں تمہیں 10 دے رہا ہوں. لیٹ می کلیریفائی، 2-3 مہینے لیتے ہیں. میں نے سب کو لانچ کیا چیک اپ. بھائی وہ 90 سے 100 کہہ رہا ہے، تم کہہ رہے ہو 4 سیٹیں دیکھیے. انہوں نے کہا نہیں جی 90 100 نہیں ہے 4. میں نے اسے دوبارہ بلایا. میں نے کہا بھائی دیکھو عمران، میں کہہ رہا ہوں کہ تم 10 سیٹیں کانسٹیٹیوئنسیز دیکھو جہاں تمہارا اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے، ادھر میں بھی ہیلپ کروں گا. تو اس نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا. دیٹ از ہاؤ ہی لیفٹ. تو غلط کہہ رہا ہے یہ کہ میں نے اس کو اور اس کو 1 سیٹ ملی، ون سیٹ فرام میاں والی گاٹ. تو واٹ آر یو ٹاکنگ عمران؟ ڈونٹ مس لیڈ پیپل. یہ مشرف صاحب تھے، وہ کہتے ہیں میرے پاس آئے اور میں نے کہا جی آپ کو 2002 کے الیکشن میں کو 3 سے 4 سیٹیں ملیں گی. انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہمیں 90 سے 100 ملیں گی. تو پھر وہ کہتا ہے کہ جناب میں نے پھر دوبارہ ان بندوں کو بلایا اپنوں کو اور ان سے کہا کہ یار یہ تو یہ کہتا ہے آپ یہ کہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں جی اسی طرح سے ملیں گی. تو پھر مشرف صاحب نے کہا کہ جی میں نے اسے کہا ہے کہ جی نہیں. اب اسی طریقے سے ساتھ ہی جو ہے نا مطلب وہ کہہ رہے میں کو یہ نہیں کہتا کہ مشرف صاحب کو بہت سچے انسان تھے. مجھے بہت ساری باتوں کا پتہ ہے، بہت ساری جگہوں پہ انہوں نے جھوٹ بولا اور وہ میں آپ کے سامنے اگلی کچھ ویڈیوز میں رکھوں گا بھی صحیح ان کے جھوٹ. لیکن یہ جب بولا تھا، یہ جب کہا تھا، اس وقت مشرف صاحب بھی زندہ تھے، عمران خان بھی ادھر ہی تھے. ٹھیک ہو گیا. اور کسی نے کوئی اس کو جو ہے نا کسی بھی حوالے سے ان کو وہ نہیں کیا، یعنی کسی بھی حوالے سے ان کو نگیٹ نہیں کیا، ان کو مسترد نہیں کیا، ان کی تردید نہیں کی، ان کو کاؤنٹر نہیں کیا کہ جی آپ کس طرح سے کہہ رہے ہیں. کیونکہ ان کے پاس ثبوت ہوتے ہیں، ان کے پاس ایسی چیزوں کی ریکارڈنگ ہوتی ہے. یہ بڑے سیانے ہیں، یہ اس طرح سے نہیں ہے کہ اگر آرمی چیف وقت کا صدر یا آرمی چیف ان کو بلا رہا ہے تو اس کا مطلب ان کے پاس ریکارڈنگ نہیں ہوگی. ان کے پاس ریکارڈنگ ہوگی اس کی ساری چیزوں کی. تو وہ اس وجہ سے یہ چپ ہیں، انہوں نے کچھ نہیں کہا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیسے الیکشن مینیپولیٹ ہوتا ہے آپ نے دیکھ لیا. اس وقت بھی جب الیکشن مینیپولیٹ ہو رہا تھا تو نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو یہاں پہ نقصان پہنچایا جا رہا تھا مشرف صاحب نے اس وجہ سے. اب یہ آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ تصویر ہے جناب جنرل ظہیر الاسلام کی. جنرل ظہیر الاسلام ایکس ڈی جی آئی ایس آئی. ٹھیک، یہ ابھی ریسنٹلی اب یہ عدم اعتماد کی تحریک آئی تو تقریباً جون 2022 میں ان کے گھر پہ جلسہ ہوا تھا. ایک ضمنی الیکشن ہو رہا تھا. شبیر امان، کرنل ریٹائرڈ شبیر امان، وہ ضمنی الیکشن ہو رہا تھا اور ظہیر الاسلام نے اپنے گھر پہ پی ٹی آئی کا جلسہ رکھا. صداقت عباسی نے بھی جلسے سے خطاب کیا. ظہیر الاسلام نے اس جلسے میں تقریر کرتی، آپ سن لیں، میڈیا میں موجود ہے. ظہیر الاسلام صاحب نے اس جلسے میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ یہ 2 فورسز نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور یہ ہیں، تو ہم نے سوچا کہ کسی تیسرے فورس کو لایا جائے، کسی تیسرے بندے. اس وجہ سے ہم عمران خان کو لائے
آج وہ عمران خان کہتا ہے میں تو کسی کی پیداوار بھی نہیں ہوں۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ نہ تو جنرل ایوب نے کہا تھا کہ میں ذوالفقار علی بھٹو کو لے آیا ہوں، نہ ہی جنرل ضیاء نے کہا تھا کہ میں نواز شریف کو لے آیا ہوں۔ خود اعتراف جرم کیا ہے جنرل ظہیر الاسلام نے کہ ہم لے آئے ہیں عمران خان کو، اور میں قربان جاؤں، ویسے داد دینی پڑے گی اس ڈھیٹ پن کی یا اس بے شرمی کی کہ آپ دیکھیں کہ یوتھی اتنے تو عقل سے فارغ ہیں، وہ اگلے خود کہہ رہے ہیں کہ ہم لے آئے ہیں۔ عمران خان ان کو کہتا ہے میں تو ان کی پیداوار ہوئی نہیں، میں تو پتہ نہیں مریخ سے اترا تھا، میں تو پتہ نہیں آسمان سے اترا تھا، اور میں نے جناب آ کے ادھر کیا کیا صورتحال کی، اور مجھے تو کوئی بھی نہیں لایا، میں خود اپنے پیروں پہ کھڑا ہو کے آیا ہوں، اور میں نے خود یہ سٹرگل کی ہے۔ یہ حالت ہے ان کی، یہ صورتحال ہے۔ یہ جھوٹ بولنے کا ڈٹھائی سے وہی بات ہے کہ جھوٹ اتنا تواتر کے ساتھ بولو کہ اگلا بندہ سچ سمجھنے لگے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔